پالنپور کے علاقے میں جب ہم جاتے ہیں تو قسم کھانے کو کوئی پینٹ شرٹ میں نظر نہیں آتا، اور اکثر و بیشتر سفید لباس میں ہوتے ہیں، سفید لباس میں۔ مئی جون کے مہینے میں جب گرمیاں ہوتی ہیں، گرمی کی چھٹی ہوتی ہیں، تو اکثر ہمارے پالنپور کی برادری کے افراد جو ہیں بمبئی میں پیشہ کرتے ہیں، تو اکثر اپنے دیہاتوں میں آئے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو مینا عرفات جیسا منظر سجا رہتا ہے ہر بستی میں، مینا عرفات جیسا منظر، سفید سفید لباس پہنے ہوئے ہیں، درختوں کے نیچے چارپائی ڈال رکھی ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، اور مسجدیں فل، الحمدللہ، دل خوش ہوتا ہے۔ تو میں تو کئی مرتبہ وہاں گیا، میں نے کہا بھائیو دیکھو جتنے ہیں بس اتنا ہی رہنا، نہ آگے بڑھنے کی کوشش کرنا، نہ پیچھے ہٹنا۔ جتنا اپنے اوپر آپ لوگوں نے محنت کی ہے بس اس کو سنبھال کے رکھنا، اب آگے بڑھنے کی زیادہ کوشش مت کرنا، پیچھے ہٹنے کی۔ آگے بڑھو گے تو پتہ نہیں غلو کر کے کہاں پہنچو گے، اور پیچھے ہٹو گے تو پتہ نہیں کتنا یہ تو کون سی کھاڑی میں جا کے گرو گے۔ اس لیے جتنا اپنے آپ کو سنوارا ہے یہ انشاءاللہ نجات کے لیے تمہارے لیے کافی، دل خوش ہوتا ہے۔ میں آپ سے 20-25 سال پہلے جب پہلی مرتبہ گیا، بھاگل جگانا اور آس پاس کے علاقے مجادر یہ سب دیکھے، ایک ٹوکریا، تو مجھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا مدینہ یاد آ گیا۔ عورتوں کو دیکھا، بھینسوں کا دودھ نکال لیا اور فل حجاب میں، کھیتوں سے لکڑیاں اٹھا کر لا رہی ہیں، چارہ اٹھا کے لا رہی ہیں، اور فل برقعے کے اندر، سبحان اللہ۔ تو میں نے حضرت کو، زامبیا میں اس زمانے میں اعتکاف ہوا کرتا تھا، حضرت پہنچتے تھے، میں نے اس سے جا کر کہا کہ حضرت میں ایسے علاقے کو دیکھ کر آیا ہوں، اگر اس علاقے کو میں نہ دیکھتا تو حضور کے زمانے کا مدینہ مجھے سمجھ میں نہ آتا۔ حضور کے زمانے کا مدینہ کیسا تھا اب سمجھ میں آ گیا۔ کسی نے محنت کی، کسی نے ماحول بنایا، اور اللہ پاک نے اس ماحول کو قبولیت دی، اور سب کے سب ایک انداز کے، ایک ہی ماں باپ کے نظر آتے ہیں۔ تو جب